नाज़रीन, कुछ आमतरी खबरें आपके सामने रख देते हैं, लेकिन पहले नाज़रीन बतौर इदारा, बतौर जर्नलिस्ट, बतौर डेमोक्रेट्स, शहरी हम कंडम करते हैं जो कुछ इमरान अहमद खान नियाज़ी की बहनों के साथ हुआ है। ये जुल्म है, ये ज्यादती है, ये शर्मनाक है और ये इंतहाई घटिया और बदबूदार हरकत है जो कि उनके साथ की गई है। वो नॉन पॉलिटिकल खवातीन है और ये एक इंतहाई नाज़रीन एक बड़ा बदतरीन किस्म का जुल्म है जो कि किया गया है। अच्छा नाज़रीन, अलीमा खान साहबा और नूरीन नियाज़ी और इन सब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। अब बदकिस्मती एक और ये कि पाकिस्तान का प्राइम टेलीविजन नाज़रीन इसे रिपोर्ट नहीं करता। हमने भी काला किया हुआ है, यानी मीडिया नाज़रीन इस वक्त कुछ और ही दिखा रहा है, कुछ और ही ख्वाब, यानी शर्जील मेमन की प्रेस कॉन्फ्रेंस दिखाई जा रही है, लेकिन जो कुछ ये अडयाला जेल के बाहर हुआ है और जो बता रही हैं उसे रिपोर्ट नहीं किया जा रहा। लिहाजा हम मुख्तलिफ जो टुकड़े हैं उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के आपके सामने रखेंगे। फिर नाज़रीन आसिफ अली जरदारी साहब को बाकायदा से थ्रेट किया गया, बाकायदा धमकी दी गई, बताया गया है कि भाई अपनी औकात में रहो, नहीं तो तुम्हारे साथ क्या कर देंगे। एंड अगेन आखिर में आपके सामने रखेंगे एक बैनुल अक़वामी नाज़रीन एक सफारत खाने ने इमरान खान साहब के बारे में क्या लिखा है और क्या पैगाम पहुंचाया है कि इमरान खान की रिहाई कब तक नहीं होनी चाहिए, ये भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन अडयाला जेल के बाहर जो कुछ अलीमा खान साहबा और उनकी बहनों के साथ हुआ और खासतौर पर नूरीन नियाज़ी साहबा को नाज़रीन उनके बालों में हाथ डालकर उन्हें सड़क के ऊपर घसीटा गया है। अलीमा खान साहबा ये कहती हैं कि हम तकरीबन 450 दिनों से जेल जा रहे हैं, हमने तो बहुत सब्र और तहम्मुल से वक्त गुजारा है, लेकिन अब हम इस तरह से बैठ नहीं सकते। अलीमा खान साहबा को सुनिए। ये ही वजह है कि हमें अब हम इस तरह बैठ नहीं सकते। हम ये बड़े सब्र से हमने बड़ा 2-2.5 साल गुजारे हैं, ना कभी कानून तोड़ा है, ना कभी हमने कोई इंतशार किया है, ना हमने किसी को अटैक किया है। हम बड़े प्यार से, और आप कई लोग यहाँ बैठे हुए, सोशल मीडिया वाले भी, मीडिया वाले भी, जिन्होंने ये देखा है कि हम हमेशा आप लोगों से भी अच्छी तरह घुल मिल कर हम बैठते हैं, क्योंकि हमें कई कई घंटे जेल के बाहर गुजारने पड़ते हैं, कई कई घंटे। हम कम से कम 450 दिन, जो किसी ने मुझे हिसाब बताया कि 450 दिन हम जेल के अंदर जाते रहे हैं। और जेल के अंदर 450 दिन का मतलब ये है कि उसके अंदर कई घंटे हम बाहर भी खड़े होते हैं। और आप लोगों ने देखा है कि ना कभी हमने इंतजार किया है, हम वहाँ बड़े प्यार से सबके साथ बैठते हैं और हमने बड़े सब्र से टाइम गुजारा है। फिर नाज़रीन अलीमा खान साहबा कहती हैं ज़ाहिर इमरान खान साहब को नाज़रीन तकरीबन 2 वीक से मुकम्मल आइसोलेशन में रखा गया है, यानी 2 वीक से इमरान खान के साथ किसी की मुलाकात, कोई गुफ्तगू, कोई बातचीत, कुछ भी नहीं हुआ। और उन्होंने कहा कि इन्होंने इमरान खान को कैद तन्हाई में डाला हुआ है, हमारे पास इनसे मिलने के लिए अदालती हुक्म है, लेकिन ये मर्जी के मालिक बने हुए हैं, कभी भेज दिया जाता, कभी रोक लिया जाता है। अडयाला के बाहर एक एसएचओ कह रहा था कि हम आपको मार पड़वाते हैं, ये भी सुन लें आप। कल भी हमने, जो पिछला हफ्ता था मंगल को, एसएचओ ने कहा कि आप यहाँ से उठ जाएं, हम आपको कमिट करते हैं कि अगले हफ्ते आपकी मुलाकात हो जाएगी। हम वहाँ से उठ गए, वहाँ अडयाला के बाहर से, और कल जिस किस्म की वहाँ गुफ्तगू हो रही थी, कई जर्नलिस्ट ने हमें कहा कि ये जो एसएचओ हैं ये कहते हैं कि आप लोगों को मार पड़वाते हैं। नाज़रीन वो एक 12 साल के बच्चे का जिक्र कर रही हैं कि एक 12 साल के बच्चे ने आकर ये बताया कि ये आपके ऊपर पानी छोड़ने वाले। इस्लामाबाद में एक खौफनाक सर्दी है, इतनी खौफनाक सर्दी है कि आपको लिटरली फालिज हो सकता है सर्दी की वजह से। अब ये बहनें आधी रात को बाहर बैठी हुई और पानी छोड़ दिया गया, ठंडा यख पानी सड़क पर छोड़ दिया गया ताकि नीचे ना बैठ सके। और उस 12 साल के बच्चे को भी अलीमा खान साहबा के मुताबिक गिरफ्तार किया गया है, ये भी सुन लें। एक बच्चा, उसने आके कहा कि पाइप दिखाई कि ये पानी, यहाँ पे पानी की पाइप डाली है या पानी छोड़ने लगे हैं। तो हमने कहा पानी छोड़ दें, हम पानी के अंदर बैठे रहे, हम सारे पानी के अंदर बैठे रहे। उस बच्चे ने क्योंकि बता दिया था कि पानी छोड़ने लगे हैं, इन्होंने उस बच्चे को मारा, उस बच्चे को उठा के वैन में बंद किया। वो 12 साल का बच्चा है, ठीक है। और हमें आके कहते हैं पुलिस वाले, असल में ये बच्चे ने शैतानी की थी और ये बच्चे ने पानी छोड़ा था। नाज़रीन अडयाला जेल के बाहर इमरान खान की बहनों के साथ जिन 2 शख्सियात ने रेजिस्ट किया, उनमें शाहिद खटक साहब, उनमें मीना खान अफरीदी और बेशुमार कारकुन और मुख्तलिफ लोग और भी मौजूद थे। लेकिन मीना खान अफरीदी और शाहिद खटक को नाज़रीन, ये पार्लियामेंटेरियंस हैं, ये इलेक्टेड लोग हैं, इन्हें बाकायदे से मारा गया, घसीटा गया। ये तो काबीना का हिस्सा है मीना खान अफरीदी। उन्होंने भी आज एक स्टेटमेंट जारी की, उन्होंने कहा कि जनाब अल्लाह करे कि वो दिन आए कि तुम्हारे सीने के ऊपर वर्दी ना हो और तुम फिर ये हरकत करो तो शायद मैं तुम्हें निगल ये। बल्कि मीना खान अफरीदी को सुने कि तुम्हें एजाज तुम्हारे वर्दी ने प्रोटेक्शन दी है। अल्लाह करे जिस दिन तुम्हारे सीने पे वर्दी ना हो और तुम मेरे सामने ये हरकत करो, फिर पता लग जाएगा कि तुम्हारे अंदर कितनी मर्दानगी है। तुम्हारी ये वर्दी जो है ना, और जो उससे ऊपर वर्दी है, जो एक दूसरे को प्रोटेक्शन देते आ रहे हो, वो तुम लोग जो है ना उसका सहारा लेते रहे हो। तुम लोगों को शर्म आनी चाहिए। 3 चीजें हैं, औरतें, वकला, इलेक्टेड लोग, तीनों का जो है कल तुम लोगों ने, और बच्चे भी, 3-4 लोगों का कल तुम लोगों ने जो इखलाकियात का जनाजा निकाला है।
علیمہ خان صاحبہ نے ناظرین یہ بھی فرمایا کہ ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ جب تک ایک نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوتا تب تک آپ کی عمران خان سے ملاقات نہیں کروائی جائے گی. یہ گاڑی میں باقاعدہ سے انہوں نے اس سب مار پیٹ کے بعد بیٹھنے کے بعد یہ کہا تھا. یہ بھی سن لیں. اور ہمیں یہ بھی بتایا جا رہا تھا کہ آپ کی عمران خان کے ساتھ ملاقات تب تک نہیں ہوگی جب تک عاصم منیر کا نوٹیفیکیشن نہیں ہوتا. تو نوٹیفیکیشن کی کیا عمران خان سے ملاقات کا ہماری فیملی کی اس لیے نہیں ملاقات کر سکتی کیونکہ عاصم منیر کی نوٹیفیکیشن ہمیں نہیں سمجھ آ رہی. آج ہمارا قانون کے مطابق ہم کوئی قانون نہیں توڑ رہے تھے. قانونی طور پہ ہمارا عمران خان کا رائٹ بنتا ہے. 2 ہفتے سے کسی سے ملاقات نہیں ہوئی ہے. علیمہ خان صاحبہ نے ناظرین اعلان کر دیا ہے کہ ہم دوبارہ سے اڈیالہ جیل کے باہر جائیں گے. سلمان اکرم راجہ صاحب کا کہنا ہے کہ ہم بہت جلد لائے عمل کا اعلان کرنے والے. تو ٹیسٹ کیس بھی ہے تحریک انصاف کی لیڈرشپ کے لیے. عوام ان کے ساتھ موجود ہے لیکن وہ ریئیکٹ کیسے کرتے ہیں؟ کیا وہ اس سچویشن کو جو بن چکی ہے ڈیفیوز کریں گے یا ٹھیک ہے اسی طرح بے شرمی کے ساتھ واپس چلے جائیں گے یا پھر وہ ریزسٹ کریں گے کو مظاہرہ کریں گے سڑکوں پر آئیں گے چونکہ ان کے پاس اور کوئی راستہ ہے نہیں. راستہ کوئی اور ناظرین یہاں پر ان کے پاس موجود نہیں ہے. اچھا ناظرین پاکستان میں ایک ریاکشن تو آیا ہے. محترم حامد میر صاحب نے یہ کہا کہ بھائی ہمارے ڈپلومیٹس بین الاقوامی طور پر بتا نہیں سکتے بات نہیں کر سکتے منہ لگانے جو کہ آپ نے نہیں چھوڑے. اور پاکستانی اسٹیٹ کے اوپر لوگوں کے اب سوال اٹھ رہے ہیں اور بڑا سخت رد عمل آ رہا ہے. میر صاحب نے اس حوالے سے ٹویٹ کیا. مختلف اور صحافی بولے ہیں ناظرین بہت سارے جو ایک خاص قسم کی ایک ذہنیت ہے. بہت سارے ناظرین لچے صحافی ہیں. وہ جو لچے ناظرین جن کی شادب خانزادہ کی مسز کے ساتھ جو کچھ ہوا نہیں ہونا چاہیے تھا اس کے اوپر تو چنگاریاں نکل رہی تھی آنکھیں انہوں نے پھاڑ دی تھی. لیکن ابھی اس کے اوپر ناظرین بے غیرتوں اور بے شرموں کی طرح انہوں نے بھی بے شرمی کی چادر اوڑھ کر اپنا سر اس کے اندر دے دیا ہے اور بالکل مکمل طور پر خاموش ہو گئے. اب ناظرین جو باقی صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں لیکن 27ویں آئینی ترمیم کے بعد اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ 28ویں آئینی ترمیم بھی آنے والی ہے اور 28ویں آئینی ترمیم اگلے 1.5-2 ماہ یعنی اگلے 60-65 دنوں میں 28ویں ترمیم بھی آئے گی. محمد مالک صاحب کی خبر کے مطابق زرداری صاحب کو باقاعدہ سے پیغام بھیجا گیا کہ بھائی کوئی چونچرا نہیں کرنی کوئی چونچرا نہیں کرنی. جو امیونٹی آپ کو دی ہوئی ہے یہ نا یہ امیونٹی بھی چیلنج ہو اور اس کے بعد آپ کے لیے اور مشکل ہو جائے اور پھر آپ امیون بھی نہیں رہیں گے. تو یہ سن لیں محمد مالک صاحب کیا کہہ رہے ہیں. اس کے ساتھ ہی پیغام بھجوا دیا گیا ہے پیپلز پارٹی کو کہ دیکھیے اب اگر آپ نے اس باری کو رکھنے ڈالے پہلی باری آپ کو فیس سیونگ بھی ہوگی تو یہ بھی ہو گیا تو پھر اس بار پھر بدمزگی ہوگی. اور جن صاحب نے پیغام دیا ان سے کسی نے جب آگے سے بات کی تو تھوڑی سی ذرا سخت لہجے میں بات ان کے مطابق ہو رہی تھی تو پھر ان کو یہ بھی کنوے کر دیا کہ جہاں تک صدر صاحب کی امیونٹی کا تعلق ہے یہ مت سمجھیے کہ کیونکہ صدر صاحب کی امیونٹی کے ساتھ اور لوگوں کو بھی امیونٹی ملی ہوئی ہے تو ان کی پرائرٹی نہیں ہے امیونٹی. تو اگر صدر صاحب کی امیونٹی یاد رکھیے اگر چیلنج ہو گئی کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں تو یہ فیصلہ آپ کے خلاف بھی آ سکتا ہے. اب ناظرین یہ بہت ہی ایک انٹرسٹنگ خبر ہے. یہ خرم اقبال صاحب ہیں انہوں نے سوشل میڈیا پر لکھی ہے کہ عمران خان کی رہائی کا فیصلہ عدالتوں کا اختیار ہے. انسانی حقوق پر پیش رفت نہ ہوئی تو جی ایس پی پلس مراعات خطرے میں پڑ سکتی ہیں. پاکستان میں یورپی یونین کے نئے سفیر یہ انہوں نے ناظرین باقاعدہ سے اسٹیٹمنٹ دی ہے. جی ایس پی پلس وہ اسٹیٹس ہے ناظرین جو پاکستان کو دیا گیا ہے جہاں پر پاکستان کو یورپ کی منڈیوں تک ایکسس دی گئی ہے اور یہ ٹیکس فری ہے یعنی اور پاکستان کی سب سے زیادہ میرے خیال میں ایکسپورٹ وہاں پر کوئی 8-10 بلین ڈالرز کی ہے یا شاید اس سے زیادہ ہے. لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ جب یہ جی ایس پی پلس اسٹیٹس دیتے ہیں تو اس کے ساتھ کچھ پری ریکویزٹس ہوتے ہیں. آپ نے انسانی حقوق کی میڈیا کی فریڈم کی ان ساری چیزوں کا خیال رکھنا ہوتا ہے لیکن یہ ابھی خواب ہی ناظرین محسوس ہوتی ہیں. لیکن اسی پوسٹ کو شیئر کرتے ہوئے پرومیننٹ جرنلسٹ ناظرین فہیم اختر ملک صاحب یہ لکھتے ہیں یورپ میں واقع ایک ملک کے سفارت خانے نے اپنے ملک پاکستان کے پولیٹیکل اسسمنٹ رپورٹ بھجوائی ہے جس میں لکھا ہے کہ عمران خان کی مئی 2026 تک رہائی کا کوئی امکان نہیں ہے. یورپ میں واقع ایک ملک کے سفارت خانے نے اپنے ملک پاکستان کی پولیٹیکل اسسمنٹ رپورٹ بھجوائی ہے اور کہا گیا ہے کہ مئی تک عمران خان کی رہائی کا کوئی امکان نہیں ہے. یوکرین روس جنگ پر عمران خان کے واضح موقف پر یورپی ممالک کو پاکستان کے انسانی حقوق یا جمہوری حقوق سے متعلق کوئی دلچسپی نہیں ہے. چونکہ خان کا ناظرین اس وقت موقف یہ تھا کہ ہم کہیں پر بھی سٹینڈ نہیں کرتے اور ظاہر پریشر ڈالا گیا اور بعد میں جنرل باجوہ صاحب نے کہا کہ نہیں ہم یوکرین کے ساتھ سٹینڈ کرتے ہیں. خان نے کہا کہ بھائی ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے ہم ایک پیس کو پروموٹ کر سکتے ہیں ہم اتفاق کروا سکتے ہیں ہم صلح کروا سکتے ہیں میڈیٹ کر سکتے ہیں لیکن ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم کسی بھی ایک دھڑے کے ساتھ جا کر کھڑے ہوں گے. ایک اور ناظرین خبر آ رہی ہے اور یہ خبر محترم اطہر من اللہ کے ساتھ ایک ملاقات ہے. سپریم کورٹ کے جج جنہوں نے استعفیٰ دیا ہے تحریک تحفظ آئین پاکستان کے رہنما اور بلوچستان نیشنل پارٹی کے نائب صدر ساجد ترین کی جسٹس اطہر من اللہ کے ساتھ اسلام آباد میں اہم ترین ملاقات ہوئی ہے. ملاقات میں مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. اس موقع پر ساجد ترین ایڈوکیٹ نے جسٹس اطہر من اللہ کے مضبوط موقف اور مظلوموں کے ساتھ ان کی خدمات کو بھی باقاعدہ سے ناظرین سراہا ہے اور اسے اپریشیٹ کیا ہے. پھر ناظرین میں آپ کو سنانا چاہ رہا ہوں آخر میں محمد زبیر صاحب کو جو یہ کہہ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون اصل میں صفحہ ہستی سے مٹ گئی ہے اور ان کی کوئی ریالٹی نہیں ان کی کوئی حیثیت پاکستان کے اندر اب کم از کم نہیں رہی. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.
مسلم لیگ نون تو بالکل ہی ایز اے ڈیموکریٹک اینٹی ختم ہو چکی ہے فار آل ٹائمس ٹو کم. آئی تھنک پتہ نہیں کب جا کے وہ ریوائیو ہوگی. اینڈ دے آر ناٹ ایون چیلنجنگ. ان کے جو سینئر ترین ممبرز ہیں یا سینیٹرز پرویز رشید ٹائپ, دے آر ناٹ ایون چیلنجنگ کہ بھائی ہمیں بتاؤ تو صحیح, یہ تو ویسے قوم کے سامنے آنا چاہیے ڈبیٹ کرنے کے لیے. بٹ یس, نواز شریف میرا خیال ہے آئندہ اگر ان کو اپنی لیگسی کا خیال ہوگا جو کہ ان کو ہونا چاہیے, 3 دفعہ پرائم منسٹر رہ چکے ہیں, کہ ہاؤ ہسٹری ول ریمبر ہم, تو کم سے کم ایک وقت انشاءاللہ تعالیٰ آئے وہ یہ کہیں کہ جی میں اپنی بیٹی کی وجہ سے یا بھائی کی وجہ سے مجبور تھا